السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا وحبيبنا وقدوتنا وإمامنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا يا رب العالمين. واجب الاحترام بهايو معزز ساتيو اور ہماری ماؤں اور بہنوں، اپنے موضوع میں داخل ہونے سے پہلے آپ سبھی حضرات سے سوال کر رہا ہوں، جتنے اس حاضرین میں جو شادی شدہ ہیں وہ ہاتھ اٹھا لے، ایک اندازہ لگانا چاہ رہا ہوں. شادی شدہ یقیناً یا شادی کا ارادہ ہے بھی؟ اچھا، پیچھے بھی دیکھ رہا ہوں، پیچھے بھی ماشاءاللہ، چلے پیچھے میں یقیناً سبھی ہوں گے. اچھا، جو شادی شدہ نہیں ہیں وہ ہاتھ اٹھائیں. چلیے، الحمدللہ مجھے اطمینان حاصل ہوا کہ شادی شدہ جو ہیں ان کی تعداد بیچلروں سے زیادہ ہے، اور ہمارا موضوع جو شادی شدہ ہیں ان کے لیے ہے، لیکن مجھے یقین ہے کہ زیادہ دلچسپی مزہ بیچلر لے گے. اور حقیقت میں اگر وہ غور کریں گے تو شادی سے پہلے جس مصیبت میں شادی کرنے کے بعد وہ حضرات واقع ہو گئے، اس سے عبرت حاصل کر سکتے ہیں. اور عقل مند وہ ہے جو دوسروں سے عبرت حاصل کرتا ہے، بدبخت وہ ہے جو لوگ اس سے عبرت حاصل کرتے ہیں. بہرحال، لیکن یہ بھی بھائیو ایک خطرہ ہے بیچلروں کا کہ شاید بیچ میں کچھ ایسی باتیں آئیں جو خاص اور اسپیشل شادی شدہ میاں بیویوں کے متعلق رہے گا، تو ان کو ادھر سے باہر بھی کیا جا سکتا ہے. تو ان سے گزارش ہے کہ دروازے سے قریب رہے، اس لیے کہ باہر نکلنے میں آسانی ہو. میرے بھائیو اور محترم ساتھیو، ایک سروے کے مطابق، ایک دراسہ کے مطابق یہ نتیجہ سامنے میں آیا کہ 70% سے زیادہ مرد عورت شادی جو شدہ ہیں ان کو صحیح طریقے سے ازدواجی زندگی کا جو لطف حاصل کرنا چاہیے وہ اس سے بے خبر رہتے ہیں، اسی لیے مکمل لطف حاصل نہیں کر پاتے. اور ادھر بھائیو، یہ بھی میں واضح کرنا چاہتا ہوں کہ ہمارا یہ موضوع کچھ جرأت کے ساتھ ہے، تو اس میں کچھ باتیں ایسی ہوں گی جو ہمارے کچھ مشائخ کو، خاص طور جن کی عمر 50 سے اوپر ہے، شاید ان کو اچھی نہ لگے. تو ان کو میں کہوں گا ذرا آپ اپنی جوانی بھی یاد کریں. اور دوسری بات یہ ہے کہ لا حیا فی الدین، دین میں کوئی حیا اور شرم نہیں ہے، اگر مقصد ہے انسان کا کہ دین سیکھنا. اور ہم جانتے ہیں صحابہ کرام نہیں بلکہ صحابیات نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں آ جاتی تھی اور صراحت کے ساتھ یعنی ایسے خطرناک سوال کرتی تھی جس کا تعلق صرف میاں بیوی ازدواجی زندگی سے، وہ بھی بند کمروں میں ہوتا ہے، تب بھی وہ تمام صحابہ کرام کے درمیان آ کر پوچھتی تھی. بہرحال، بغیر تاخیر کیے ہوئے اپنے موضوع میں داخل ہو رہا ہوں. ازدواجی زندگی سے لطف کیسے حاصل کریں؟ ہمارے وہ بھائی جو شادی شدہ ہیں اور ایسے ہی شادی کی دہلیز پر پہنچ گئے ہیں، ان کے لیے بھی مفید ہے، اور پہلے بھی بتایا جو بیچلر ہیں ان کے لیے زیادہ مفید ہوگا اور وہ زیادہ مزہ لیں گے. اور دیکھیے، کچھ بیچلر شاید آ رہے ہیں، موبائل ریکارڈنگ کے لیے رکھنا شروع کر دیے. تو اس موضوع میں داخل ہونے سے پہلے دو باتیں ذکر کر رہا ہوں. پہلی بات بھائیو یہ ہے کہ یہ اچھی طرح سمجھنا چاہیے کہ ازدواجی زندگی میں مشکلات کا واقع ہونا ضروری ہے، اور اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ بغیر مشکلات کا سامنا کیے ہوئے یہ زندگی آگے بڑھتی رہے اور آپ سعادت حاصل کرتے رہے تو ناممکن ہے. بلکہ بھائیو، بلکہ یہ مشکلات جو واقع ہوتے ہیں یہ فٹامنز ہوتے ہیں جس سے آپ کی محبت میں اضافہ ہو جاتا ہے اگر صحیح استعمال کریں. المهم، مشکلات بڑے نہ ہو، بھیانک قسم کے نہ ہو. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ جتنے مرد اور عورتیں ہیں شادی شدہ ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی زندگیوں میں ایسے چھوٹے موٹے مشکلات واقع کرے اور ان مشکلات کے بعد ان کی محبت کی رفتار بڑھ جائے. آمین یا رب العالمین. دوسری بات یہ ہے کہ کسی بھی مرد یا عورت کو، کسی بھی شوہر کو یا بیوی کو یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ ہم کمال کے درجے پر پہنچ گئے. شاید شروع ازدواجی زندگی میں یہ احساس ہوتا ہو کہ ہم کمال تک پہنچے ہوئے، ہم کامل ہیں، ہم مکمل ہیں،
میرے بھائیوں اور محترم ساتھیوں, اس ازدواجی زندگی میں میں نہیں جانتا ہوں کہ کوئی مکمل تھا سوائے ہمارے اور آپ کے, حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سید الاولین والآخرین, جنہوں نے کہا, اور یہ صحیح مسلم کی روایت ہے ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے, لا يفرق مؤمن مؤمنة ان کرہ منها خلقا رضی منها آخر, کہ ایک مسلمان ایک مؤمن کسی مؤمنہ کسی یعنی اپنی بیوی سے بغض نہیں رکھتا ہے, اگر ایک صفت نظر آئی جو بری ہے تو دوسری اچھی صفت دیکھ کر خوش ہو جاتا ہے, راضی ہو جاتا ہے. تو اللہ رب العزت کا رحم ہو اس شوہر پر جس نے اپنی بیوی کے اندر غلطیاں پائی, غلطیاں اس نے دیکھی, پھر اس کے بعد اس نے اصلاح کی تکمیل کی اور اس کو اس نے چھپا کر رکھا. اور اللہ رب العزت کا رحم اس عورت پر ہو جس نے اپنے شوہر کے اندر کوئی خامی اس نے دیکھی تو اس کی اس نے اصلاح کی اور ایسے ہی سدھارنے کی اس نے کوشش کی پھر اس کو چھپا کر رکھا. میرے بھائیوں اور محترم ساتھیوں, اب اس کے بعد وہ اسباب میں بیان کر رہا ہوں, اور ہر سبب حقیقت میں سعادت حاصل کرنے میں ایک اہم رول ادا کرتا ہے. پہلا سبب یہ ہے کہ اے میاں بیویوں کی جماعت, تم دونوں اپنے تعلقات کو اللہ تعالی سے مضبوط کرو, اللہ رب العزت تمہارے تعلقات کو مضبوط کر دے گا. اور یہ بھائیو حقیقت ہے, انسان جب گناہ کرتا ہے تو اس کا اثر وہ خود احساس کرتا ہے. جس طرح کی سنف صالحین میں سے ایک شخص نے کہا کہ اللہ کی قسم جب میں گناہ کرتا ہوں تو اس کی جو نحوست, جو گناہ کی جو نحوست ہوتی ہے یا اس کی جو برائی ہوتی ہے, اس کا جو عقاب ہوتا ہے, جو بدلہ ہوتا ہے, جو اللہ تعالیٰ دنیا ہی میں لکھا ہوتا ہے, میں اپنی سواری سے دیکھ لیتا ہوں, سواری کے اخلاق یا اس کی بد خلق ہو جاتی ہے اور ہم اپنی سواری سے احساس کر لیتے ہیں. تو وہ گھر جس میں گناہوں کا ارتکاب کیا جاتا ہے, جہاں اختلاط ہوتے ہیں, جہاں میاں بیوی کے رشتہ دار جو بھائیو غیر محرم کے ہوتے ہیں ایک ساتھ بیٹھتے ہیں, بلکہ ساتھ میں بیٹھ کر فلمیں دیکھتے ہیں, گانا سنتے ہیں, ناچ وغیرہ دیکھتے ہیں, ظاہری بات ہے بھائیو جہاں اس طرح گناہ کی فضا قائم ہوگی تو بدبودار فضا ہوگی, اور کتنے ایسے گناہوں کی وجہ سے گھر برباد ہوئے اس لیے کہ شک اور شبہ کا دروازہ کھلا دلوں میں. میرے بھائی اور محترم ساتھیوں, اس کے بالمقابل وہ گھر جہاں اللہ تعالیٰ کا ذکر کیا جاتا ہے, جہاں قرآن مجید کی تلاوت کی جاتی ہے, جہاں دینی درس منعقد کیا جاتا ہے, وہ گھر مبارک ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ میاں بیوی کے دلوں کو جوڑ دیتا ہے, مضبوط کر دیتا ہے, محبت کی رفتار آپس میں بڑھ جاتی ہے. میرے بھائیو اور محترم ساتھیو, رب العزت نے فرمایا وَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ, اللہ رب العزت نے ان کے دلوں کو جوڑا, صحابہ اکرام کے دلوں کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دلوں سے جوڑ دیا. لَوْ أَنفَقْتَ مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا مَا أَلَّفْتَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ, کہ اللہ کے نبی آپ اگر پوری دنیا و ما علیہا دنیا کے خزانوں کو خرچ کر دیتے ان کے دلوں کو جیتنے کے لیے جوڑنے کے لیے تو آپ ان کے دلوں کو جوڑ نہیں سکتے. تو بھائیو وہ شوہر جو اپنی بیوی کا دل جیتنا چاہتا ہے مال کے ذریعے, اگر اللہ تعالیٰ نہیں چاہے تو کوئی فائدہ نہیں, وہ بیوی بھی اگر اپنی خوبصورتی سے اپنے شوہر کا دل جیتنا چاہ رہی ہے تو یہ ناممکن ہے, یہ اللہ رب العزت چاہے گا تبھی یہ ممکن ہوگا. وَلَكِنَّ اللَّهَ أَلَّفَ بَيْنَهُمْ إِنَّهُ عَزِيزٌ حَكِيمٌ, بلکہ رب العزت نے ان کے دلوں کو جوڑا, رب العزت غالب حکمت والا ہے. میرے بھائیوں اور بہنوں, دوسرا سبب زندگی یا ازدواجی زندگی سے لطف حاصل کرنے کا یہ ہے کہ آپس میں آپ دونوں کا معاملہ تعلقات بچوں کی طرح ہونا چاہیے, نہ کہ بڑوں کی طرح. آپس میں آپ دونوں کا تعلقات معاملات کس طرح ہونا چاہیے؟ بچوں کی طرح. کون اس قاعدے پر یا اس سبب پر تیار ہے عمل کرنے کے لیے؟ بہت سے لوگ کہہ رہے ہیں یار میں کیوں بچہ بنوں, یہ غلط. کے اندر یہ ضد ہے تو پھر بھائیوں فائدہ نہیں, بچوں کی طرح بننا پڑے گا. ایک بیوی کو چاہیے کہ اپنے شوہر کے ساتھ ایک بچے کے طرح رہے, اور شوہر کو بھی چاہیے بچہ بن کر رہے. اس سے مراد کیا ہے؟ اس سے مراد ہے کہ ایک شوہر کو چاہیے کبر, تکبر, گھمن اور اکڑ کو ہٹائے, اور بیوی بھی ضد نکڑا ختم کرے. بڑوں کی طرح نہیں, جب لڑائی ہوتی ہے تو سالوں سال تک دشمنی دلوں میں باقی رہتی. بچوں کی طرح بھائی لڑتے ہیں, ایک منٹ کے بعد پھر مل کر کھیلنے لگتے ہیں, ایسا ہونا چاہیے.
سمجھ گئے کیوں کہا بچے؟ اس لیے نہیں کہ مکمل بچوں کے طرح ہو جائے وہ آپ باٹلی میں دودھ بھی پینے لگے اور کچھ کرنے لگے، نہیں، اس مسئلے میں کہ بہت تیزی سے اتباع کر لے اور دوبارہ محبت کو پیدا کرے، دوبارہ محبت کو ابھارے اور مل جل کر پھر کھیلنے کودنے لگے. ادھر بھائیوں مثال دے رہا ہوں بات اپنی واضح کرنے کے لیے. مثلاً شوہر گھر میں آیا، کوئی بھی وجہ ہو، مدیر نے، مینیجر نے کچھ کہا، یا کچھ باہر کچھ مشکلات، یا کچھ لڑائی جھگڑے، کسی نے مارا، جو بھی ہے، گھر میں ظاہری بات ہے کہ اس کا عکس واضح ہوگا، آ کے بیوی سے غصہ دکھا رہا. تو بیوی کو چاہیے کہ ایسے حالت میں غصے کو ختم کرے اور کہنا چاہیے کہ مثلا آپ کو ٹھنڈا چاہیے گرم چاہیے؟ ہاں آدمی ظاہر بات ہے ٹھنڈا ہو جائے گا، کچھ کہے گا چلیے گرم چاہیے، چاہے دودھ والی چاہیے یا سلیمانی چاہے. المهم اس طرح بدلے رخ کو. اور اس کے بالمقابل اگر آپ کی بیوی غصہ ہو گئی جو بھی وجہ ہو، تو آپ کو یہ کہنا چاہیے کہ ماشاءاللہ غصے میں بھی آپ نہایت ہی حسین اور خوبصورت ہوئی، آپ غصے میں بھی ماشاءاللہ. اچھا ہمیں اب پتہ چلا کہ غصے میں بھی آپ کا حسن بڑھ جا رہا ہے، ارے سبحان اللہ ماشاءاللہ. اور پھر ایسی حالت میں آپ کو ہنسنا چاہیے، بلکہ اگر آپ چاہیں اگر دیوار پر چھلانگ لگا سکتے ہیں اور کچھ حدود سے آگے بڑھ سکتے ہیں تو شاید یہ زیادہ بہتر ہوگا ایسی حالت میں. بہرحال بھائی اس کے بعد تیسرا سبب، اور کچھ باتیں صرف اشاروں سے کروں گا، اس لیے مجھے خطرہ ہے جو بیچلر ہیں یہاں ان سے ان کا خطرہ مجھے احساس ہے، اور میں نے کہا تھا دروازے کے قریب ہو جائیں لیکن دروازے کے قریب نہیں ہوئے ہیں تو اس لیے بھگانے میں بھی دشواری ہوگی، تو اشاروں سے اتباع کروں گا. بہرحال تیسرا سبب بھائیو اس ازدواجی زندگی کا لطف حاصل کرنے کا یہ ہے کہ آپ دونوں میاں بیوی مل کر آپ دونوں ایک خون بہائیں، ایک قتل کریں. کہیں گے کیا یار صوفیوں والا بلی چڑھائیں یعنی ایک بچے یار وہ ہو. نہیں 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 ڈرے نہیں، آپ دونوں قتل کریں اور مل کر قتل کریں. کس چیز کو؟ روٹین کو، روزمرہ ایک ہی جو طرز زندگی ہے اس کو آپ قتل کریں اور اپنی ازدواجی زندگی میں تبدیلیاں لائیں، کھانے پینے میں، اٹھنے بیٹھنے میں، کپڑے میں، لباس میں، بات کی اسٹائل میں، اپنے حرکات میں، مثلا یہاں تک کہ بستر پر بھی جو ازدواجی زندگی بھائی مباشرت معاشرت کا مسئلہ، اس میں بھی ذرا چینجنگ لائیں. ایک ہی طریقہ نہیں ہے، دنیا کافی آگے بڑھ گئی ہے تو اس کے بھی کئی طریقے ہیں، ذرا یعنی اس سے بھی فائدہ آپ اٹھائیں. مثلا اگر آپ معتاد ہیں کہ ہمیشہ اپنی بیوی سے بیڈ روم پر اور ایسے ہی آپ اپنے کمرے میں ملتے ہیں، تو اگر مثلا کچن زیادہ نیا ہے تو وہاں بھی مل سکتے ہیں، بلکہ مجلس میں اور کمرے وہاں بھی ملاقاتیں کر سکتے ہیں. دوسری مثال دے رہا ہوں اور معافی چاہتا ہوں، آپ کا اگر انداز ہے مثلا بولنے میں کہ فلانی پانی لے آؤ، آپ اسی بات کو دوسرے انداز میں کہہ سکتے ہیں، کہہ سکتے ہیں اے میری جان میرے لیے پانی لے آئے. کیا رہا ہے بھائیو، آپ کی بھی جتنی بیمار رہے گی پانی کے ساتھ جوس بھی لے آئے گی، آئے گی نہیں؟ اور وہ بھی ہوئی جو لسٹ بس لکھ کے کہ ہاں آج یہ سب سامان لانا ہے، اور دیکھیے بھولیے گا نہیں، یہ ناٹک نہیں کہے گا کہ میں مکتب جالیات میں وہ غیر مسلمان اسلام کی دعوت دے رہا تھا، دیر ہو گئی، ٹائم سے آنا ہے، 10 بجے پہنچ جانا ہے. یہی بات اگر دوسرے انداز میں کہہ دے کہ اے میری جان، اے ہمارے محبوب، کیا مشکل ہے بھائی، کوئی عیب نہیں ہے. یہ کلمات صرف فلموں میں نہیں کہی جاتی ہیں، حقیقت میں ازدواجی زندگی میں کہی جانے والی یہ کلمات ہیں، تو کہنا چاہیے اس میں. واللہ آپ تصور کیجئے کہ وہی شوہر خوشی خوشی لائے گا، نہیں واردہ میں جائے گا، حسین میں جائے گا خوشی خوشی، بلکہ شعر اور غزل پڑھتے ہوئے وہ سامان خرید خرید کے لائے گا، اور کوئی حساب نہیں کرے گا، 200 تک پہنچ جائے، 300 تک. لیکن صرف انداز بدلنے کی ضرورت ہے بھائی، اسٹائل بدلنے کی ضرورت ہے. بہرحال اب اور مثالیں میں نہیں دے سکتا ہوں، مجھے کچھ خطرات محسوس ہو رہے ہیں، خاص طور جو بیچلر ہیں اور جو موبائل لا کر ادھر رکھے ہیں. اس کے بعد چوتھا سبب میں بیان کر رہا ہوں، اگر آپ دونوں ازدواجی زندگی سے لطف اٹھانا چاہتے ہیں تو آپ اپنے معاملات کو رازداری میں رکھیں، اپنے معاملات کو اپنے تک محدود رکھیں، اپنے کمرے تک، وہ بھی نہیں کہ بچوں تک پہنچے. اگر کسی مسئلے میں اختلاف ہو جائے، آپس میں جھگڑے، لڑے، مارے، مصارعہ، حرہ، کشتی کرے، باکسنگ کرے، جو بھی کرے، المہم اپنے کمرے سے باہر نہ نکلنے دیں، قریبی رشتے دار کیوں نہ ہوں ان تک یہ بات پہنچنے نہ دیں. اور اس درمیان لڑنے کے درمیان اگر آپ کا کوئی قریبی رشتے دار آ جائے
تو آپ فوراً سب ایک دم مکمل جیسے کہ کچھ بات نہیں ہوئی تھی کپڑوں کو صحیح کر کے اچھی طرح ملیں اور ایسے ہی میزبانی کریں اور جانے کے بعد پھر آپ کی مرضی دوسرا گیم پورا کرنا چاہ رہے ہیں نہیں کرنا چاہ رہے ہیں یا کرکٹ کا میچ ہے تو کافی دن لگیں گے گھنٹوں لگیں وہ الگ مسئلہ. المهم کہنے کے مقصد کہ چہار دیواری سے یہ بات یہ اختلاف نہ نکلے اللہ کے بھائیوں استثنائی حالت ہے جس طرح کے رب العزت نے فرمایا سورۃ النساء آیت نمبر 35 میں وَإِنْ خِفْتُمْ شِقَاقَ بَيْنِهِمَا فَابْعَثُوا حَكَمًا مِنْ أَهْلِهِ وَحَكَمًا مِنْ أَهْلِهَا إِنْ يُرِيدَا إِصْلَاحًا يُوَفِّقِ اللَّهُ بَيْنَهُمَا إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلِيمًا خَبِيرًا. جب مشکلات زیادہ بڑھ جائیں اور پھر حل کرنے کی گنجائش نہیں تو دونوں طرف سے ایک ایک حکم بھیجیں گے تاکہ صلح کریں اتفاق کریں طلاق تک آنے والی بات نہ ہو. لیکن اس کے علاوہ بھائیو عام حالات میں بات کو آپ نہ بڑھائیں. ممکن ہے کہ پڑوسن سن لے پھر ایسے ایسے اور سہیلیوں تک اور لوگوں میں پورے لوگ جان جائیں. بھائیو یہ کوئی عقل مندی نہیں ہے کوئی اچھائی نہیں آپ کے لیے کہ آپ کے متعلق آپ کی بیوی کے متعلق لوگ خبریں پھیلائے رہیں چرچا کرتے رہیں. تو حکمت عملی یہی ہے کہ اس کو رازداری میں رکھیں اگر آپ سعادت چاہتے ہیں. پانچواں سبب یہ ہے صراحت اپناؤ سعادت پاؤ. صراحت اپناؤ سعادت اپناؤ. اس سے مراد یہ ہے کہ کبھی کبھی اکثر ایک میاں ایک شوہر اپنی بیوی میں کچھ غلطیاں دیکھتا ہے اور بیوی بھی کچھ غلطیاں دیکھتی ہے اپنے شوہر میں لیکن اس کو دونوں ظاہر نہیں کرتے ہیں ظاہر نہیں کرتے اندر لے کر ایسے ہی اندر لے کر سانس ان کی پھولتی رہتی جس طرح کی کہیے بھگونے میں یا ایسے ہی ہانڈی پر جس طرح اگر آپ بند کر دیں پانی رکھ دیں چولہے کے اوپر رکھ دیں کیا نتیجہ ہوگا ابلتا رہے گا گرم ہوتا رہے گا پھر پڑ جائے گا مرتبہ. تو ایسے ہی بات یہاں بھی ہے آپ چھپا کر رکھیں گے بولیں گے نہیں اور اندر ہی اندر کٹ رہے ہیں اندر ہی اندر مر رہے ہیں اندر ہی اندر جل رہے ہیں تو نتیجہ کیا ہوگا ایک دن سینہ پھٹ جائے گا آپ کی بیوی کا بھی وہی حال ہوگا. تو ادھر بھائیو چاہیے دونوں کو کس صراحت اپنائیں اور ایک دوسرے کو سمجھائیں اور ادھر بھائیو خبردار کہ آپ یہ صراحت اپنائیں غصے کے وقت یا مشکل جس وقت قائم ہو اس وقت اگر آپ نصیحت دیں گے تو کوئی فائدہ نہیں ہے. کبھی کبھی یہ ہوتا ہے کہ آدمی چھپا کر رکھے رہتا ہے بیوی بھی چھپا کر رکھی رہتی جب غصہ ہوتا ہے تو دونوں پھر سناتے ہیں اصل میں تمہارے ہی اندر ہے نہیں نہیں تمہارے اندر تمہارا باپ تمہارا باپ تمہارے تمہارے پھر اس سے جھگڑ جاتے ہیں اور ایک آگ دوسرے طرف آگ دونوں مل کر اور چند سیکنڈ کے اندر پورے گھر کو جلا دیتے ہیں. یہ بھائیو یہ حکمت عملی نہیں ہے. آپ غصے کے وقت یہ نہیں ظاہر کریں بلکہ جب حرارت محبت کی تیز ہو جائے اور بدن کے ساتھ روح قریب ہو جائے مثلا اس وقت آپ اپنے خیالات کو حکمت کے ساتھ آپ ظاہر کریں اور جو غلطیاں آپ دیکھ رہے ہیں اس کو واضح کریں اور وہاں پھر آپ لوگ مل کر اصلاح کریں نہ کہ چھپا کر رکھیں اور نہ کہ جب غصہ ہو جائے لڑنے اور جھگڑنے لگے تو اس وقت آپ اس کو ظاہر کریں. میرے بھائیوں اور محترم ساتھیوں اس کے بعد چھٹا جو سبب ہے وہ بیان کر رہا ہوں وہ یہ ہے کہ اگر آپ دونوں چاہتے ہیں کہ آپ دونوں کی محبت کی فضا قائم رہے آپ دونوں کی محبت کی فضا دائم رہے تو آپ دونوں شدید غصہ ہونے سے اجتناب کریں شدید غصہ ہونے سے بچیں. غصہ ہر انسان کو آتا ہے اور مکمل غصہ ختم کر لینا ممکن ہے اسی لیے یہاں کہا جا رہا ہے شدید غصے سے اجتناب کریں. کتنے ایسے احاسیس کتنے ایسے مشاعر مر گئے قتل کر دیے گئے شدید غصے کی وجہ سے کتنے ایسے گھر برباد ہو گئے شدید غصہ کی وجہ سے کتنے ایسے دو جوڑے جدائی کی انہوں نے سمجھیے جدائی تک پہنچ گئے ایک دوسرے سے الگ ہو گئے شدید غصے کی وجہ سے کتنے ایسے طلاق کی آوازیں گونجی یہی شدید غصے کی وجہ سے. میرے بھائی اور محترم ساتھیوں تو بہت ہی ضروری ہے نفس کے ساتھ جہاد کرنا اور بہت ہی ضروری ہے کہ اسباب غصہ سے اجتناب کرنا. غصے کے وقت آپ سیکھ جائیں پڑھ لیں کہ اور سمجھ جائیں کہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ لینا چاہیے ایسے ہی غصے کے وقت کھڑے ہیں تو بیٹھ جائیں بیٹھے ہیں تو لیٹ جائیں ایسے ہی وضو کر لیں اور ایسے یاد کریں یاد رکھیں کہ غصے کے وقت اگر آپ نے غصے کو پی لیا اس پر آپ نے قابو کیا تو اس میں بہت ہی اجر و ثواب ہے. تو بھائیو یہ جو چھٹا سبب ہے کہ اے میاں
بیویوں کی جماعت شدید غصوں سے شدید غصے سے اجتناب کریں. صحیح امام بخاری کی روایت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے کہ ایک شخص نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا, کہا اوصنی, آپ مجھے کچھ وصیت کریں. آپ نے کہا لا تغضب, غصہ مت کرو. فردد مرارا, کئی مرتبہ سوال دہراتے رہا. آپ نے کہا لا تغضب, غصہ مت کرو. مسند امام احمد میں اس روایت میں اضافہ ہے کہ اس آدمی نے کہا ففکرت فیما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم فإذا الغضب يجمع الشر كله, کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس بات پر میں نے غور و فکر کیا تو میں نے اچھی طرح سمجھ لیا کہ یہ غصہ جو ہے شر کا ایک مجموعہ ہے. ساتواں سبب میرے بھائیوں, محترم ساتھیوں, یہ غصے کی بات آ رہی ہے تو اسی لیے زیادہ ہمارے بہت سے بھائیوں کو اتنا اس سے لطف نہیں حاصل ہو رہا ہے. بہرحال بھائیوں, تمام چیزیں ضروری ہیں اور اس سے اس پر آپ عمل کریں بإذن اللہ آپ کی ازدواجی زندگی بہتر ہو جائے گی. ساتواں سبب ابھی ہے, چھٹا سبب تھا کہ شدید غصے سے بچے, لیکن تب بھی ساتویں سبب میں یہ ذکر کیا جائے, اس کے باوجود اگر شوہر شدید غصے میں آ جائے یا بیوی شدید غصے میں آ جائے, شدید غصے سے چہرہ لال پیلا ہوتا رہے بلکہ سرخ ہو جائے آنکھیں, تو میرے بھائیوں اور محترم ساتھیوں, ایسی حالت میں دوسرے شخص کو نہیں چاہیے کہ وہ بھی غصہ ظاہر کرے. غصہ ظاہر کرے گا تو وہی بات, دو آگے مل جائیں گی اور سیکنڈوں کے اندر پورے گھر کو جلا دیں گی. تو ادھر دوسرے شخص کو, دوسری طرف اس کو سمجھنا چاہیے کہ خاموشی اختیار کرے, خاموشی اختیار کرے یہاں تک کہ اس کا غصہ ٹھنڈا ہو جائے. پھر جب آندھی ٹھنڈی ہو جائے, رک جائے اور شیطان وہاں سے ہٹ جائے, تو دوسرے طرف کو چاہیے نہایت ہی نرمی سے, ادب سے اور نہایت ہی اپنی آواز میں کمزوری ظاہر کرتے ہوئے اعتذار پیش کرے اور یہ کہے کہ میں نے ہی کیا, میرا ہی یہ قصور ہے اور رب العزت کی قسم میں آپ سے محبت کرتا ہوں. آٹھواں سبب ازدواجی زندگی سے لطف اٹھانے کا یہ ہے, اور یہ بہت ہی مہم ہے اور ایک یہ اہم سبب ہے جس کی وجہ سے آج میاں بیوی میں نفرتیں اور لڑائیاں اور جھگڑے ہوتے رہتے ہیں, وہ یہ ہے کہ اگر آپ دونوں, اے میاں بیویوں کی جماعت, اگر آپ دونوں چاہتے ہیں کہ آپس میں محبت کی فضا قائم رہے تو بہت ہی ضروری ہے کہ آپ دونوں ایک دوسرے کے اقارب, اعزاء, قریبی رشتہ داروں کا احترام کریں. شروع شادی میں یہ ہوتا ہے کہ بیوی شوہر کے گھر والوں سے محبت ظاہر کرتی ہے, اپنی ساس سے, اپنے شوہر کی ماں سے, بہنوں سے, اور ایسے اس کے بالمقابل شوہر بھی ظاہر کرتا ہے اپنی ساس سے یا اپنی سالیوں سے یا اپنے اور محبت, لڑائی, کچھ بری باتیں نہیں کہتا ہے. لیکن کچھ عرصے گزرنے کے بعد کیا ہوتا ہے کہ بیوی شوہر کے گھر والوں کو سہنا نہیں چاہتی, دیکھنا نہیں چاہتی ہے, اور اتنا بھی نہیں پسند کرتی ہے کہ اس کا شوہر اپنی بہن کی مثلا کوئی ضرورت پوری کر دے یا اس کا ساتھ دے دے یا مدد کر دے یا اپنی ماں سے یعنی محبت ظاہر کرے یا اس کو بھی کچھ دیا کرے, اس کو ایک تکلیف ہوتی ہے. اور اس کے بالمقابل وہ شوہر بھی ہوتا ہے مثلا اپنے بیوی کے گھر والوں کو برا بھلا کہتا ہے, اس کی وجہ سے بھائیو لڑائیاں, جھگڑے ہوتے رہتے ہیں. تو بھائیو ایک دوسرے کے گھر والوں سے محبت کریں اور ایسے ہی احترام کریں اور عزت و تکریم کریں اور ہمیشہ ان کے بارے میں خیر اور اچھی باتیں کریں, اور یقین کریں, یاد رکھیں یہ نصیب, میاں بیوی دونوں کے قریبی رشتے دار جتنے بھی خراب ہو جائیں, جتنے بھی برے ہو جائیں, تو بھائیو آپ کی بیوی یا وہ شوہر ان کے بارے میں غلط نہیں سننا چاہے گا. یعنی شوہر اپنے گھر والوں کے بارے میں بیوی سے غلط نہیں سننا چاہے گا, اگرچہ وہ بات حق ہے, اور بیوی بھی سننا نہیں چاہے گی. اس مسئلے میں مجھے ایک قصہ معلوم ہے, اپنے ہی ایک ساتھی نے کہا کہ اپنی بیوی سے حقیقت میں بہت ہی یعنی لطف زندگی گزار رہا تھا اور وہ بھی نہایت ہی یعنی ہر اعتبار سے اچھی تھی, اللہ تعالیٰ نے جمال بھی دیا تھا, ادب بھی دیا تھا, اخلاق بھی دیا تھا, لیکن
شادی کرنے کے بعد اس کو یہ برا ہمیشہ لگتا تھا جب شوہر اپنے ماں کی تعریف یا ماں کے پاس جاتا تھا یا ماں کا خیال کرتا تھا, ہمیشہ وہ اپنی ساس کی برائی کرتی رہتی تھی, جس کے نتیجے میں ہمیشہ جھگڑے لڑائی ہوتے رہتے تھے. بعد میں اس کے سمجھ میں آیا اور بعد میں جب سمجھ گئی کہ یہ نقطہ ہے جس کی وجہ سے ہمارا شوہر ناراض ہو جاتا ہے, تو اس کے بعد وہ اپنی ساس کا احترام کرنے لگی, بلکہ تحفے تحائف دینے لگی, تو دوبارہ وہ شوہر مزید محبت اپنے بیوی سے کرنے لگا. تو یہ بھائیوں بہت ہی مہم یہ نسخہ اور فرمولہ ہے, دونوں کے لیے یہ سمجھنا چاہیے اور ایک دوسرے کے اعزاء اقربا سے محبت کرنی چاہیے اور عزت و تکریم کرنی چاہیے. نواں سبب یہ ہے کہ اگر آپ دونوں میاں بیوی چاہتے ہیں کہ دن بدن آپ کے محبت میں اضافہ ہوتا رہے, یا محبت ٹھنڈا نہ ہونا پائے, یا محبت ٹھنڈا نہ ہو جائے, تو اس کے لیے آپ دونوں پیاروں محبت سے بھرے ہوئے الفاظ میں خط و کتابت نہ چھوڑیں. موبائل آنے کے بعد تو سب چھوٹ گیا ہے, پہلے خط آتے تھے جاتے تھے, اب جب سے موبائل ہو گیا وہ بھی جب سوا ہے وہ کہیں 25 حلالہ میں 1 منٹ, کہیں پھر موبائل ہی والا ہے, کبھی زین والا, اور انٹرنیٹ سے تو 8 حلالہ میں 1 منٹ بات کر رہے ہیں, تو یہ خط و کتابت تو منقطع ہو گئے. لیکن بھائیو یہ سمجھنا چاہیے کہ محبت جو ہے وہ نہایت ہی حساس یعنی نازک اور شفاف پتلا ہوتا ہے, اور اسے بہت ہی ضروری ہے کہ اس کو قوت عطا کی جائے, مضبوط کی جائے. اور بھائیو دونوں میاں بیوی جب قلم پکڑتے ہیں تو وہاں احاسیس اور شعور بدل جاتے ہیں, اس وقت وہ دونوں یہ سوچتے ہیں کہ کیا لکھا جائے نہ کہ کیا بولا جائے. تو اس کا بھائیو آپ خیال کریں اور اس میں کوئی مشکل نہیں, صراحت کے ساتھ اپنے خیالات کو ظاہر کریں, خاص طور ہمارے وہ بھائی جو اپنی عورتوں سے دور ہیں بلکہ کئی سال تک دور رہتے ہیں, اور موبائل کے ذریعے بھی آپ یہ میسج بھیج سکتے ہیں, وہ الفاظ محبت کے عشق کے الفاظ ادھر بھی لکھ کے آپ اس طرح بیوی تک بھیج سکتے ہیں. لیکن افسوس ہے شادی سے پہلے بہت سے لوگ بھیجتے رہتے ہیں لیکن شادی کے بعد سب ختم ہو جاتے ہیں. اور ایسے ایک سے پوچھا گیا, اس کی بیوی نے پوچھا کہ آپ اپنے شوہر سے کہنے لگی کہ آپ تو شادی کرنے سے پہلے جب منگنی ہوئی تھی تو برابر تحفے تحائف لاتے تھے, اب شادی کرنے کے بعد جب آپ کے گھر میں آ گئی تو تحفے تحائف تو ایک دم منقطع ہو گئے. تو اس نے کہا اچھا یہ بتاؤ مجھے, جو مچھلی مارتا ہے اور اس میں جو چارہ لگاتا ہے مچھلی کو پکڑنے کے بعد بھی چارہ کھلاتا ہے, تو وہ یہ حال ہے ذرا سے پکڑنے سے پہلے کی بات ہے, تو بھائی یہ غلط ہے, یہ آپ مچھلی نہیں مار رہے ہیں, حقیقت میں آپ کی یہ شریک حیات ہے, اور ایسے ہی آپ اس کے ساتھ اگر ازدواجی زندگی سے صحیح طریقے سے لطف حاصل کرتے رہیں گے تو آپ کی مدد کرے گی دین میں بھی, بلکہ سبب بنے گی کل قیامت کے دن حور العین سے بھی بہتر ہو جائے گی اور آپ کے ساتھ جنت میں رہے گی. میرے بھائیوں اور محترم ساتھیوں دسواں سبب یہ ہے تاکہ آپ دونوں کی محبت قائم رہے بلکہ آپ دونوں کی محبت میں اضافہ ہوتا رہے, تو آپ دونوں ایک دوسرے کے اندر جو اچھائیاں ہیں جو بھلائیاں ہیں اس کو یاد کرتے رہیں اور اس کو سمجھتے رہیں. ہر انسان مرد ہو یا عورت اس کے اندر کچھ اچھائیاں ہوتی ہیں اور کچھ برائیاں ہوتی ہیں, ہے کہ نہیں؟ ایسے ہی یہی حال ہے, ہر شوہر میں کچھ اچھائیاں ہوتی ہیں کچھ برائیاں, اور ایسے ہی بیوی میں بھی. تو بھائیو آخر میں کیا وجہ ہے کہ جب ہم غصہ ہوتے ہیں یا ہماری بیوی غصہ ہوتی ہے تو وہ بلیک بورڈ پہ جو اچھائیاں لکھی ہوتی ہیں مٹا کر پوری برائیاں لکھ دیتی ہیں, یا ہم برائیاں لکھ دیتے ہیں, کیا وجہ ہے؟ ہمیں بھولنا نہیں چاہیے. اور اے شوہر آپ اگر اللہ تعالیٰ نے آپ کو یہ نعمت عطا کی ہے, آپ کے پاس بیوی ہے, غصہ بھی ہو گئے اختلاف بھی ہو گیا, تو آپ نہ بھولیں کہ آپ کی بیوی کئی سال تک آپ کے لیے کھانا بنا رہی ہے, اپنے ہاتھوں سے کھلا رہی ہے, کئی سالوں سے آپ کے کپڑوں کو دھل رہی ہے, کئی سالوں سے ایسے ہی بیمار جب ہو رہے ہیں تو اس کی نیند اڑ جا رہی ہے اور آپ کے بغل میں آپ کا پیر دبا رہی ہے, سر پر تیل لگا رہی ہے. اور اس کے بالمقابل ہماری وہ بہن جو
جو اللہ تعالیٰ نے اسے بھی یہ نعمت عطا کی, اس کو ایک شوہر عطا کیا. اگر آپ کا وہ شوہر مثلا آپ کی بات اس نے نہیں مان لی, آپ نے کچھ مطالبہ کیا اس نے نہیں سنا, تو آپ کو یاد کرنا چاہیے کہ اس سے پہلے اس نے کتنے مطالب کو اس نے پورا کیا, کتنی باتیں اس نے سنی, کتنی چیزیں آپ نے طلب کیا, خواہش ظاہر کی اس نے آپ کے لیے, خرید کر حاضر اس نے کیا, بلکہ آپ کی خاطر, آپ کے بچوں کی خاطر کتنی وغیرہ باہر کھاتا ہے, بلکہ آپ کی وجہ سے اور آپ کے بچوں کی خاطر غربت میں جا کر زندگی گزارتا ہے اور وہاں مختلف قسم کی ذلتیں رسوائیاں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. یہ بھائیو ہمیشہ ولا تنسوا الفضل بینکم, آپس میں ایک دوسرے کی جو بھلائیاں بھولنا نہیں چاہیے اور غافل اس سے نہیں ہونا چاہیے. 11واں سبق میرے بھائیو اور بہنوں یہ ہے تاکہ آپ دونوں کی محبت قائم رہے, اور یہ بھائیو بہت ہی مہم ہے, بلکہ اسی وجہ سے یہ جو پوائنٹ ہے, یہ سبب ہے, اس کا نہ اہتمام کرنے کی وجہ سے آج ہمارے اور آپ کے گھروں میں یہ مشکلات قائم ہیں. اگر آپ دونوں چاہتے ہیں کہ سعادت قائم اور دائم رہے, تو اپنی زندگی کا مقارنہ دوسرے لوگوں کی زندگی سے نہ کریں. ایک شوہر ہوتا ہے تنہائی میں کبھی سوچتا ہے, اپنے بھائی کی بات یا اپنے دوست کی بات یاد کرتا ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے ایک خوبصورت بیوی عطا کیا, اور خوبصورت کے ساتھ ماشاء اللہ اس کے اخلاق بھی بہت اچھے, اور پہننے کے ماشاء اللہ چوائس بھی بہت ہی بہترین ہے, بلکہ اس کے ساتھ ساتھ اس کو اور بھی مہارتیں, کئی زبانیں جانتی, عربی جانتی, اردو جانتی, ہندی جانتی, انگلش جانتی وغیرہ وغیرہ. پھر وہ سوچتا ہے, پھر اپنے بیوی کے طرف نظر ایک دوڑاتا ہے, پھر حسرتوں کے لمبی سانس لیتا ہے, پھر اپنے آنکھوں سے آنسو بہاتا ہے, آہیں بھرتا ہے, اور اس کے بالمقابل ایک وہ بیوی, وہ عورت مثلاً اسی اصلاح میں اور عورتوں سے اس کی ملاقات ہو گئی. اب وہ فلانی نے, اس عورت نے کہا, ارے آپ نہیں جانتی ہمارے ہسبینڈ, ارے ہمارے ہسبینڈ تو ہمارے لیے ایک دم دیوانہ ہیں, دیوانے ہیں, ایک دم مجنو ہیں, اتنی محبت کرتے ہیں کہ ارے گھر میں ہمیں ایک کام بھی کرنے نہیں دیتے, خود جھاڑو لگاتے ہیں, برتن دھلتے ہیں, ٹائلٹ بھی صاف کرتے, بدھ جمعرات جمعہ 3 دن باہر نکالتے ہیں ہمیں, اور کوئی بھی ہوٹل ہارا گلی چھٹا ہوگا جہاں ہم نے جا کر کھایا نہ ہو مل کے اپنے ہسبینڈ کے ساتھ, اور اس کے علاوہ مہینے میں تو عمرہ کے لیے لے جاتے ہیں, اور دوسرے مہینے میں مدینہ لے جاتے ہیں, تیسرے مہینہ دمام لے جاتے ہیں, خاص کر اگر موسم اچھا ہو جس طرح آج کل کے موسم ہے. اور اس کے علاوہ ہمارے شوہر باہر جب کرتے تو نہایت ہی نرمی سے آواز پس کرتے ہیں, یہاں تک کہ قریب ہو کر ہمیں سننا پڑتا ہے, اور میرا نام لے کر نہیں بلاتے ہیں بلکہ لیلا لیلا کہتے ہیں, اور کہتے ہیں جانو کہتے ہیں. اب یہ بیچاری یہ سنتی ہے, ساس اس کا پھولنے لگتا ہے, ارے ہمارے شوہر تو ہیں, روح نکل جا سکتی ہے, روح نکل سکتی ہے لیکن باہر تو نہیں نکل سکتے, بھوکے رہ سکتے, ہوٹل کا کھانا سوال ہی نہیں اٹھتا, اور اگر نکلنا بھی ہوا تو ایسے جیسے اس طرح ہیں جہاں لائن سے متوا پر متوا, دائیں پر دائیں, تقریر پر تقریر کرتے رہتے ہیں, اور اس طرح وہ گھٹن محسوس کرتی رہتی شوہر کے آنے سے پہلے, پیاز اور ایسے ٹماٹر کاٹتی رہتی, وہی سوچتی رہتی ہے شوہر کے آنے سے پہلے, مکمل گیس اس بم میں بھر جاتا, پھر آنے کے ساتھ شوہر کے ساتھ دونوں مل کے وہیں یہ بم پھٹ جاتا ہے, پھر دونوں میں ایک فتنہ کھڑا ہو جاتا ہے. میرے بھائیوں اور محترم ساتھیوں, اگر آپ سعادت چاہتے ہیں تو اپنی زندگی کا مقارنہ دوسروں سے نہ کریں. دوبارہ تاکید کر رہا ہوں, دوسروں کی زندگی کو دیکھیں, جھانکیں, سیکھیں, تطبیق کرنے کی کوشش کریں, لیکن مقارنہ نہیں کریں. اور یاد رکھیں کہ اگر جس کی آپ تعریف کر رہے ہیں یا ہماری وہ بہن جس کی تعریف کر رہی ہیں, ہو سکتا ہے ایک پہلو ایک جانب میں وہ دونوں سعادت مند یا دونوں خوش ہیں, لیکن اور بھی ان کے اندر کچھ ایسے بھی پہلو ہیں جس کی وجہ سے دونوں پریشان ہیں. لیکن مشکل کیا ہے, ایک عورت خصوصاً وہ جو اچھائیاں وہی بس دیکھتی ہیں, مثلاً ایک اس کی سہیلی مثلاً سال میں ہندوستان یا پاکستان سفر کر رہی ہے, اس لیے کہ جہاں کام کر رہے ہیں کمپنی میں یا سرچارج ٹکٹ ملتا ہے تو ہر سال وہ جاتے ہیں, اور پھر دوسری ایک ہے جو اس کے شوہر تقریباً بکتالہ بھی جاتے ہیں بغل میں روٹی لینے کے لیے, تو بیوی کو بغل میں گاڑی بیٹھا کر ہی لے جاتے ہیں لاتے ہیں, اور ایسے ہیں بھائی کچھ لوگ, بکتالہ بھی جانا ہو ڈیوٹی کے علاوہ تو وہ بیوی
आदमी को साथ ही लेकर जाएंगे, बल्कि कहीं आदमी से भी कहीं मिलना हो तो गाड़ी में रखे रहते हैं और फिर अपना मिलकर फिर आते हैं। तो अलमुहिम, तो वो जब जाने की बात होती है तो दूसरी सहेली से मुकाराना करती है, फिर तीसरी जब बात आती है यानी सोना खरीदने की तो तीसरी औरत से अपने आप को जोड़ती है। इस तरह जो मुख्तलिफ खूबियां अल्लाह ताला ने मुख्तलिफ औरतों में अता किया, वो चाहती पूरी खूबियां हमारे अंदर पाई जाए। ये कैसे हो सकता? मुमकिन है वो जिसका शौहर अपने साथ हमेशा गाड़ी में बैठा के लेकर जाता, रोटी भी खरीदना हो, वो हो सकता है घर में तबाह किया हो, या हो सकता है अल्लाह नुसान रात में वो मसला जिस तरह बजाहिर दिख रहा शेर है लेकिन अंदर से कुछ और मसला हो, कमजोर हो, ये भी भाई हो, मुमकिन हो। अलमुहिम, तो हर चीज में मुकारना मत करे, और अगर अल्लाह ताला ने किसी को भी ये सआदत बख्शी है, दोनों जोड़े खुश हैं, तो हमें माशाअल्लाह तबारकअल्लाह कहना चाहिए, ना कि हसद करना चाहिए। इसीलिए बारहवा जो सबब है वो ये जिक्र कर रहा हूँ कि दूसरों के नजरे बद से बचने के लिए, हसद से बचने के लिए आप दोनों शरई अजगार का एहतमाम करें, खुसूसन सुबह और शाम के अजगार का एहतमाम करें। कितने ऐसे घर बर्बाद हो गए, कितने ऐसे मियां बीवियों में तलाक हो गया, उसकी वजह क्या भाई? हसद और नजरे बद से, और ये नजरे बद ये हक है। उससे बचने के लिए अहम सबब क्या है? ये अजगार का एहतमाम करना, खुसूसन सुबह और शाम के अजगार, पांच वक्त की नमाज का एहतमाम करना, और ऐसे ही घर में जब दाखिल हो बिस्मिल्लाह कहें, खाने से पहले बिस्मिल्लाह कहें, ऐसे वो शैतान भाग जाता, कहता है यहाँ न खाने का बंदोबस्त है न रहने का ठिकाना है। और जब आदमी भूल जाता है बिस्मिल्लाह कहना दाखिल होते वक्त खाने के वक्त, तो उधर शैतान को बहुत बेहतरीन मौका मिल जाता है, फ्री में खाना मिल जाता है जो आपकी बीवी ने बनाया, और फ्री में रहने का भी ठिकाना हो जाता है। बारहवां सबक तो भाइयों, आप दोनों अपनी हिफाजत के लिए सुबह और शाम के अज़कार का एहतमाम करें, और ऐसे ही हर वो चीज जो खतरा हो कि लोगों को हसद हो सकता, और हसद के असबाब आज बहुत ही हैं, ईमान काफी कमजोर हो गया खासतन औरतों में, इसका माना आदमियों में भी है, तो उधर भाइयों बहुत सी खूबियों को छुपाना चाहिए, ना कि उसको जाहिर करना चाहिए। तेरहवां जो कायदा है, ताकि आप दोनों की मोहब्बत मजबूत हो जाए और ऐसे ही मरे जज्बात दोबारा जिंदा हो जाए और ख्वाहिशात उभर जाए, बल्कि साकिन रहने वाली मोहब्बत में रवानगी आ जाए, तो आप दोनों को चाहिए वक्ती तौर पर कुछ अरसे के लिए एक दूसरे से जुदाई इख्तियार करें, यानी दूर हो जाएं, दूर रहें, झगड़े लड़ाई करके नहीं, गाली गलौज बककर नहीं, बल्कि मसलन काम की वजह से आपको यानी आपको भेज दिया गया 3 दिन के लिए जिद्दा, या ऐसे ही और कोई भी सबब है आप निकल गए, कुछ फासला होना चाहिए 3 दिन से 4 महीने तक, ना कि 2 साल से 10 साल तक, वो भी अलग एक मुसीबत है, उसमें मुसीबतें ज्यादा हैं। 3 दिन से मसलन 4 दिन तक, उसका फायदा भाई जो जानते क्या है, मरे जो जज्बात हैं वो दोबारा जिंदा हो जाएंगे, और जो ख्वाहिशात हैं दोबारा वो उभर जाएंगे, और साकिर रहने वाली जो मोहब्बत है उसकी रफ्तार तेज हो जाएगी, लेकिन 3 दिन से 4 महीना। इसके बाद भाइयों 14वां जो सबब है, आप दोनों अगर इज़्ज़वाजी जिंदगी में सआदत चाहते हैं, इज़्ज़वाजी जिंदगी से लुत्फ उठाना चाहते हैं, तो आप दोनों अपनी जिंदगी में सब्र करना सीखें, सब्र करना सीखें। सब्र करना हकीकत में दुनिया की सआदत उसी शख्स को हासिल है जिसे सब्र अल्लाह ताला ने अता किया है। सब्र में रोशनी है, जिया है, सआदत है, खुशी है, सुकून है, राहत है। आप दोनों को चाहिए कि आप दोनों माली तंगी पर सब्र करें, आप दोनों को चाहिए कि दोनों में से एक अगर बीमार हो जाए तो सब्र करें, आप दोनों को सब्र करना चाहिए बच्चों की तरबियत में, आप दोनों को सब्र करना चाहिए करीबी रिश्तेदारों की अजियतों पर, और आप दोनों
شکوہ شکایت لوگوں سے نہ کریں بلکہ لوگوں کے جو رب ہیں رب العزت کی طرف اپنے شکوے اور شکایت کو ظاہر کریں. یا ایہا الذین آمنوا صبروا وصابروا ورابطوا واتقوا اللہ لعلکم تفلحون. اے ایمان لانے والو صبر کرو ثابت قدم رہو وصابروا اور ایک دوسرے کو تھامے رکھو ورابطوا اور جہاد کے لیے تیار رہو واتقوا اللہ اللہ تعالی سے ڈرو لعلکم تفلحون تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ. پندرہواں سبب میرے بھائیوں اور بہنوں یہ ہے اور یہ نہایت ہی ڈینجر اور خطرناک ہے اور ادھر ہمارے خیال جو بیچلر ہیں ان کو کچھ دیر تک یعنی باہر نکل جانا چاہیے اور مغرب نماز کی تیاری کرنی چاہیے. یہ پندرہواں سبب یہ ہے کہ آپ دونوں اگر ازدواجی زندگی سے لطف حاصل کرنا چاہتے ہیں تو آپ دونوں ملاقات کرنے کی مہارت سیکھیں. آپ دونوں ملاقات کرنے کی مہارت سیکھیں. اسلوب اور طریقہ انداز اس کے متعدد ہیں, وہ سمجھنے کی کوشش کریں. دنیا کافی وسیع ہے اور علم بھی ایک دریا ہے اور حقیقت میں یہ بھی ایک علم ہے اور اس کے اندر بھی یعنی گہرائیاں ہیں. بہرحال بھائی ہمارے خیال معنی مطلب واضح ہے اسی لیے زیادہ اس کو طول نہیں دیتے ہیں. اور جس طرح کہا جاتا ہے المعنی فی بطن الشاعر کہ اس کا معنی مطلب شاعر کے پیٹ میں ہے تو میں کہتا ہوں اس کا معنی مطلب میاں بیوی کے پیٹوں میں ہے تو اسی لیے زیادہ طول نہیں دیتے ہیں آگے بڑھتے ہیں. کیا رہا ہے ہمارے کچھ شادی شدہ بھائی شاید کہہ رہے نہیں اتنا بھی نہیں کچھ تو واضح کرے. اور ابھی آپ نے کہا ایک سروے کے تحت 70% میاں بیوی شوہر بیوی زندگی ازدواجی زندگی سے لطف نہیں حاصل کر پاتے ہیں تو اسی لیے چلیے میں کچھ واضح کر رہا ہوں. ایک شوہر شکایت ظاہر کرتا اپنے دوستوں سے کہ جب بھی گھر پہنچتا ہوں تو میری بیوی سب سے پہلے بچوں کی شکایت شروع کر دیتی. ارے نہیں جانے فلاں نے کیا کیا حمودی نے ابودی نے اس نے مارا توڑا لڑا جھگڑا. اور اس کے بالمقابل ایک بیوی اپنے سہیلیوں سے کہتی ہے کہ واللہ سالوں سے میں اپنے شوہر سے محروم ہوں کبھی بھی میں نے محبت کی الفت کی اور ایسے مشاعر صادقہ کی کلمات ہم نے اس سے اب تک میں نے سالوں تک نہیں سنا. شادی سے پہلے شروع ایام جو ہنی مون کے ایام تھے اسی میں بس میں نے یہ سنی تھی بس اس وقت لیکن اس کے بعد ہنی بھی وہ کڑوا ہو گیا اور مون پر گرہن لگ گیا اب تک میں نے یہ ایک الفاظ میں نے نہیں سنا. بلکہ بھائیوں کچھ ایسی ملاقاتیں ہوتی ہیں جس کے بعد راحت اور سکون ملنے کے بعد پریشانی لاحق ہو جاتی ہے اور خاصتاً عورتیں سمجھتی ہیں کہ ان کو اسی لیے اس سے ان کے شوہر نے شادی کیا ہے کہ اپنی خواہش پوری کر لے چاہے بیوی کی ادھوری ہی خواہش رہے. بہرحال بھائیو تو اسی لیے ضروری ہے دونوں کے لیے کہ ملاقات کی مہارت سیکھیں. آپ دونوں کو چاہیے یہ کلمات یہ الفاظ یہ بھی ایک مہارت ہے یہ سیکھیں. بلکہ بھائیو بوسو کنار کی مہارت سیکھیں. بلکہ یہ اسٹائل اور لائٹ جس کمرے میں ہیں یہ بھی ایک مہارت ہے اس کے بارے میں بھی کچھ سمجھیں اور سیکھیں. کپڑے کے بھی ایک مہارت ہے یہ بھی سیکھیں. 5 ریال سے لے کر 5 لاکھ تک بھی ملتا ہوگا کپڑا جو آپ دیکھ لیں گے تو لعاب آ جاتا ہے کیوں آپ کی بیوی وہ نہ پہنے اس وقت خاص آپ کے لیے. وہی جو کچن میں لباس کپڑا پہن کے جا رہی وہی کمرے میں بھی آ رہی ہے پھر اسی سے باہر بھی چلی جا رہی ہے سہیلیوں سے نہیں بلکہ سہیلیوں کے لیے نہیں اچھے سے اچھا پہنتی. شوہر کے لیے وہی کچن اور شوہر یہ ایک رہتا ہے لیکن باہر کے لیے الگ. بھائیو یہ بھی ایک مہارت ہے کیوں نہ آپ ایک کبوتر سے غزل کرنا سیکھیں. کیوں نہ آپ دونوں ایک اونٹ سے طول معاشرت اور مباشرت کرنا سیکھیں. زیادہ سے زیادہ دیر تک لطف حاصل کرنے کا کیوں نہ طریقہ سیکھیں. بھائی اس میں کوئی عیب اور حرج نہیں ہے معذرت چاہتا ہوں. اگر یہ سب آپ دونوں سیکھ لیں گے تو حقیقت میں گھر ہی میں ریس لگائیں گے غرفت نو بیڈ روم پر پہنچنے کے لیے اور یہ میراتھن کے ریس میں مجھے یقین ہے کہ آپ کی بیوی سبقت حاصل کرے گی آپ سے جیت جائے گی. علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کے پاس ایک شخص آیا اس نے شکایت ظاہر کی یا گھبراہٹ اسے ظاہر کی کہ جب بھی میں اپنی بیوی سے ملتا ہوں تو ہماری بیوی کہتی قتل تری قتل تری تم نے میری جان لے لی تم نے مار ڈالا. تو علی رضی اللہ عنہ سمجھ گئے کہنے لگے اس کو تم قتل کر دو اس کی مقدار جو دیت ہے میں ادا کرتا ہوں.
بہرحال بھائیو المعنى بھی بطن الشاعر اس کا معنی مطلب شاعر کے پیٹ میں ہے اور میاں بیویوں کے پیٹ میں ہے. اس کے بعد میں 16واں جو سبب ہے وہ ذکر کر رہا ہوں تاکہ آپ دونوں کی سعادت دن بدن بڑھتی رہے اضافہ ہوتا رہے. تو آپ دونوں کو چاہیے کہ ایک دوسرے کے ساتھ ہنسیں مسکرائیں بلکہ کہکہے لگائیں. ہنسنا مسکرانا یہ بھائیو حقیقت میں بہت سے نفسیاتی بیماریوں کا اس میں علاج ہے. ایک شوہر یا ایک بیوی جب گھر میں ہنستی ہے تو چند ہی وقت کے لیے بھائیو مشکلات ختم ہو جاتے ہیں بلکہ ایسا محسوس ہوتا ہے چار دیواریاں بھی ہنس رہی ہیں. کیا بھائیو یہ عیب اور یہ برا نہیں ہے کہ ایک شوہر جو اپنے ساتھیوں کے ساتھ بیٹھتا ہے تو ماشاءاللہ ہنستا ہے ہساتا ہے مسکراتا ہے پورے منہ میں صرف مسکراہٹ داد دکھنے لگتے ہیں. پھر گھر میں جب پہنچتا تو ایسا لگتا ہے کہ شاید اس کے کوئی قریبی رشتے دار کی موت واقع ہو گئی. اس کے بھی مقابل ایک بیوی جو اپنے سہیلیوں کے ساتھ ہوتی ہے تو کہکہے لگاتی ہے سات منزل سے آواز سننے میں آ جاتی ہیں باہر لوگ سننے لگتے ہیں. اور جب اپنے شوہر کے سامنے آتی ہے تو لگتا ہے کہ چہرے میں کوئی بیماریوں کے پھولا رہتا ہے چہرہ غصے سے پھولا رہتا ہے سرخ ہوتا ہے لگتا ہے میک اپ کی ہوئی ہے جبکہ میک اپ میں غصے سے کیوں. میرے بھائی اور محترم ساتھیوں جس طرح آپ باہر دوستوں میں ہنستے ہیں اور آپ اپنی سہیلیوں میں ہنستی ہیں مسکراتی ہیں یہ اپنے شوہر کے ساتھ اپنے بیوی کے ساتھ بھی ہنسیں اور اس طرح آپ دونوں اس کے ذریعے لطف حاصل کریں. اور یہ نفسیاتی علوم کے ماہرین نے کہا ایک منٹ ہنسنے سے آدمی کو 45 منٹ تک سکون اور راحت ملتی ہے. 17واں سبب میرے بھائیوں اور محترم ساتھیوں اگر آپ دونوں کے ظاہری جمال ختم ہو جائیں یا کم ہو جائیں تو اندرونی باطنی جمال جو ہے آپ دونوں نہ بھولیں. اگر آپ دونوں کے ظاہری جمال ختم ہو جائیں یا کم ہو جائیں تو باطنی جمال کو نہ بھولیں. میرے بھائیوں اور بہنوں لا شک اس میں کوئی شک نہیں کہ ظاہری جو جمال ہے یہ مطلوب اور مرغوب ہے ہر کوئی چاہتا ہے اور یہ ایک اہم سبب ہے جنسی خواہش کو پوری کرنے کے لیے. لیکن اس میں بھی کوئی شک نہیں ہے کہ باطنی بھی جمال مطلوب ہے اور یہ ایک اہم سبب ہے اس زواجی زندگی کے بقا اور استقرار کے لیے. اور کیا فائدہ ایسے میاں بیویوں کا جو دونوں بظاہر خوبصورت ہیں حسین ہیں گورے ہیں لمبے ہیں تندرست ہیں سب کچھ صحیح ہے اور باطنی اخلاق ان کا برا ہے گھٹیا ہے. ان کے اندر یہ اخلاق کا معنی مطلب ہی نہیں ہے. کیا فائدہ ایسا بلکہ کتنے ایسے آدمی ہیں جنہوں نے کسی عورت کے حسن پر دیوانے ہو گئے اور وہ شادی کے لیے انہوں نے کروڑوں لاکھوں انہوں نے پھونکا اور اس کے بعد جب شادی انہوں نے کی تو چند دنوں کے بعد انہوں نے اللہ تعالیٰ کا تقرب حاصل کیا طلاق دے کر. اور اس کے بالمقابل کتنی ایسی عورتیں ہیں جنہوں نے کسی شوہر کو کسی آدمی کو ترجیح انہوں نے دی ظاہری شکل دیکھ کر لیکن شادی کرنے کے بعد اس آدمی نے اس شوہر نے ان کی زندگی کو عذاب بنا دیا جہنم بنا دیا اور بڑھاپے ہونے سے پہلے بڑھاپا کا چاند اس بیوی نے اس عورت نے دیکھ لیا. تو بھائیو ایسا فائدہ کیا ہے. اسی لیے یہ ہمیں سمجھنا چاہیے کہ حقیقی جمال اور جو باقی رہنے والا جمال اور حقیقی خوبصورتی اور باقی رہنے والی خوبصورتی وہ ہے جو اندرونی باطنی جو اخلاق ہے یہ ہے. اس کو آپ ترجیح دیں جس طرح کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فَظْفَرْ بِذَاتِ الدِّينِ تَرِبَتْ يَدَاكَ. ایک واقعہ ذکر کرتے ہیں کہ ایک آدمی پاگلوں کے جیل میں گیا جہاں ان کو علاج کیا جاتا ہے لیکن ان کے کچھ ایسے حالات ڈینجر ہوتے ہیں کہ مجبوری کے تحت میں جیل میں بند کرنا پڑتا ہے. تو گزرا ایک کمرے سے ایک حصے سے تو دیکھا ایک آدمی کو جو چیخ رہا ہے اور اپنے بالوں کو کھینچ رہا ہے بک بکا رہا بول رہا ہے. پوچھا اس نے یار اس کا کیا قصہ. کہا یار اس کا قصہ نہایت ہی دردناک المناک. ارے بتائیں تو. کہا اس کا قصہ یہ ہے کہ یہ دیوانہ ہو گیا تھا ایک کی محبت میں عشق میں
اور دیوانہ ہو گیا لیکن اس نے شادی نہیں کی, کسی اور سے اس نے شادی کر لی, اس کے بعد اس کی یہ حالت ہے جو دیکھ رہے ہیں. بہرحال اس نے دعا مانگی اور اللہ کا اس نے شکر ادا کیا عقل پر. پھر دوسرے کمرے میں جب گیا تو اس سے بڑا پاگل نظر آیا جو اپنے بالوں کو کھینچ رہا, نکال رہا اور دیوار پر اپنے سر کو مار رہا. تو کہا اس کا کیا قصہ واقعہ؟ کہا اس کا قصہ واقعہ یہ ہے کہ جو پہلے نے جس کو جس سے شادی نہیں کر سکا, یہ اس نے اس عورت سے شادی کیا, اس عورت سے اس نے شادی کیا ہے جس کے خاطر میں پہلے والا پاگل ہوا, اور یہ شادی کرنے کے بعد اس سے بھی بڑا پاگل ہو گیا. میرے بھائیوں اور محترم ساتھیوں, اسی لیے یہ بھائیو, ظاہری جمال باطنی جمال دونوں کو اکٹھا ہونا, یہ مرغ کے انڈے سے اور ایسے ہی چڑیا کی دودھ سے بھی شاذ و نادر ہے. 18واں سبب یہ ہے تاکہ آپ دونوں کی زندگی میں مٹھاس آئے, آپ دونوں اپنی زندگی سے لطف حاصل کریں, چاہیے کہ ایک دینی درس متعین کریں, ایک دینی درس یعنی مل کر ہفتے میں ایک دن دو دن یا تقریباً ہر دن قرآن مجید مل کر پڑھیں. مثلا سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جو لکھی ہوئی کتاب الرحیق المختوم وہ پڑھیں, یا ایک کیسٹ سنیں یا ڈی وی ڈی دیکھیں. ایسے الحمدللہ دینی چینلز بڑھ رہے ہیں, وہی دیکھیں, الوم ایک وقت متعین کریں تاکہ آپ دونوں کے بدن اور آپ دونوں کے دل اور آپ دونوں کے روح میں قربت مزید پیدا ہو جائے. میرے بھائیوں اور محترم ساتھیوں, 19واں جو سبب ہے سعادت حاصل کرنے کا وہ یہ ہے کہ تاکہ آپ دونوں کی محبت دائم رہے تو آپ دونوں شدید غیرت سے اجتناب کریں. شدید غیرت سے, یعنی غیرت تو مطلوب ہے لیکن شدید غیرت سے. غیرت کا نہ ہونا یہ بھائیوں یہ بھی ایک مصیبت, بلکہ اس سے محبت نہیں مل سکتی. لیکن شدید غیرت یعنی یہاں تک کہ دونوں پہنچ جائیں ایک دوسرے پر شک کرنے لگے, فون آ جائے تو بیوی شک کرنے لگے, بیوی کے پاس فون آ جائے شوہر شک کرنے لگے, ذرا بھی ادھر ادھر دیکھے تو فوراً شک اور صبح میں مبتلا ہو جائے, یہ بھائی مصیبت ہے, یہ عذاب ہے. تو یہ شدید غیرت سے اجتناب کریں, اور ایک حد تک جو غیرت ہے یہ مطلوب ہے, بلکہ نہ ہونا یہ غیرت یہ بھی سعادت سے اس طرح انسان محروم ہو جاتا ہے. 20واں سبب ازدواجی زندگی میں لطف حاصل کرنے کا یہ ہے, اگر آپ دونوں سعادت چاہتے ہیں تو آپس میں تو میں میں کرنے سے اجتناب کریں, یہ لڑنے جھگڑنے سے اجتناب کریں, زیادہ بحث و مباحثہ اور ایسے ہی مناظرہ نہ کریں. میرے بھائیوں اور بہنوں, یہ یقینی بات ہے کہ میاں بیوی مرد عورت یہ دونوں مختلف ہیں, ولی سے ذکر کل انثی فسیولوجی اور ایسے ترکیب میں دونوں الگ الگ ہیں, برابر نہیں ہیں. ایک عورت مرد کی طرح نہیں ہو سکتی نا, ایک مرد عورت کی طرح ہو سکتا ہے. تو ظاہری بات ہے دونوں میں سوچ میں, فکر میں, انداز میں, خیالات میں اختلاف ہوں گے. تو ایسی حالت میں حکمت سے سمجھنے اور سمجھانے کی کوشش کریں, نہ کہ جھگڑے لڑیں. اگر اللہ تعالیٰ نے کہا کافروں کے بارے میں وَجَادِلْهُمْ بِالَّتِي هِيَ أَحْسَنُ, ان کے ساتھ اچھی گفتگو کریں, تو بھائیو آپ آپس میں اپنے بیوی سے یا اپنے شوہر کے ساتھ اچھے سے آپ نہیں سمجھ سکتی ہیں, سمجھا سکتی ہیں. 21واں جو سبب ہے آخری سبب سے پہلے, تاکہ آپ دونوں کی سعادت برقرار رہے تو آپ دونوں کو چاہیے ایک دوسرے کی نفسیاتی امور کو سمجھیں. بھائیوں یہ بھی ایک الگ ہی موضوع ہے, طویل ہی موضوع ہے, اس پر الگ الگ محاضرات تقریریں ہوئی ہیں, لیکن دوبارہ تاکید کر رہا ہوں وَلَيْسَ الذَّكَرُ كَالْأُنْثَى, اور لڑکا لڑکی جیسا نہیں ہو سکتا. تو میرے بھائیوں دونوں میں فرق, ایک آدمی پر جب مصیبت واقع ہوتی ہے تو وہ یہ سوچتا کس طرح اس مصیبت سے نکل سکتا ہے, لیکن ایک بیوی پر جب مصیبت واقع ہوتی ہے, ایک عورت پر, تو یہ سوچتی ہے کوئی مل جائے تاکہ اس کے ساتھ گر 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 کرنا شروع کر دے, بات کرنا شروع کر دے. دونوں میں فرق, آدمی سوچتا کس سے مصیبت سے نکلوں, اور عورت چاہتی کوئی مل جائے تاکہ وہ آپ بیتی سنانے لگے اور بات کرنے لگے, اپنی دل میں جو کچھ لی ہوئی ہے اپنے ہی پیٹ میں کیوں رہے, سہیلی کے پیٹ میں
بھی جائے اور وہ بھی براج سے ایسا الحمدللہ ایک ہی رات کے اندر پورے پڑوسوں میں پڑوسیوں میں پھیلا دے گی. المہم اس کا یہ مقصد دونوں میں تب فرق ہے بھائیو. تو یہ ضروری ہے تاکہ آپ دونوں زندگی صحیح طریقے سے گزار سکیں, آپس میں ایک دوسرے سے اچھا تعامل کرنا سیکھیں, اور یہ نہیں ممکن ہے جب تک نہ ایک دوسرے کی نفسیاتی امور کو آپ سمجھ سکیں. ادھر ایک مثال دے رہا ہوں تاکہ بات واضح ہو جائے. ایک عورت کا اپنے شوہر کے ساتھ نہیں جم رہا تھا, بعد میں اس نے ایک مشورہ لیا, اور یہ آج کل یہ بھائیو اس کے کافی ایسے آفیسیں کھلی ہوئی ہیں جو مشورہ دیتے ہیں جو فیملیوں میں جو مشکلات ہوتے ہیں میاں بیوی میں, اور وہ فائدہ حاصل کرنا چاہیں, ان کے پاس تجربے ہوتے ہیں حقیقت میں. تو اس نے مشورہ جس سے لیا گیا تو اس نے پوچھا اچھا یہ بتاؤ کہ اس کی مالی حالت کیسی ہے. تو کہا مالی حالت اس کی اچھی نہیں ہے اور وہ زیادہ مطالبہ پسند نہیں کرتا ہے. تو سمجھ گیا, کہا دیکھو دوبارہ اس کے ساتھ جب بھی نکلو بازار میں اگر وہ 50 کا پسند کرے تو تم کہو مہنگا, یعنی اس سے کم میں لینے کی کوشش کرو 30 مثلا. اس پر اس نے عمل کیا تو بعد میں سبحان اللہ دونوں میں اتفاق ہو گیا, اور یہ ایک اہم سبب ہے. اسی لیے میں اس کے بعد یہ ذکر کر رہا ہوں آخری جو سبب ہے اور یہ بائیسواں جو سبب ہے کہ آپس میں اگر آپ دونوں زندگی سے پر لطف ہونا چاہتے ہیں تو مالی جو امور ہے آپس میں اس پہ سمجھنا ضروری ہے. یہ مالی جو مسئلہ ہے یہ نہایت ہی حساس ہے. بہت سی عورتیں اپنے شوہر کے بارے میں نہیں سمجھتی, ان کو چاہیے المہم ان کی جو ضد ہے جو مطالبہ ہے شوہر کو چاہیے پورا کرے, چاہے وہ قرضہ لے کر آئے بلکہ چاہے چوری کر کے لائے چاہے بےمانی کر کے لائے, المہم جہنم سے لائے. ہمیں یہ مطالبہ چاہیے, یہ پہنچنا چاہیے, سونا چاہیے, سفر میں جانا, اتنے خرچے, اتنے ہدیے, تحفے تحائف لے کر جانے ہیں. تو بھائیو یہ خطرناک ہے, اور کتنی ایسی فیملیاں اور کتنے ایسے گھر اجڑ گئے بکھر گئے یہ مالی سبب سے, اور کتنی محبتیں قتل کر دی گئیں, اور ایسے ہی کتنی جانیں ذلیل و رسوا ہوئی مال کی وجہ سے, اور کتنے ایسے دل بھائیوں ٹوٹ گئے یہی مال کی وجہ سے. تو شوہر کو چاہیے کہ اپنے بیوی شوہر کو چاہیے کہ اپنے بیوی پر خرچ کرے, اس پر واجب ہے نفقہ. اپنے بچوں پر بھی خرچ کرنا یہ واجب ہے, بلکہ وہ ایک درہم ایک ریال ایک روپیہ گھر والوں پر خرچ کرنا اللہ تعالیٰ کے نزدیک زیادہ محبوب اور پسندیدہ ہے کہ وہ ریال یا روپیہ اللہ کے راستے میں خرچ کریں. اور آپ جب بھی خرچ کریں تو اللہ تعالیٰ سے اس کا بہتر بدلہ کرنے کی نیت کریں, اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا بہتر بدلہ کرے گا. اس کے بالمقابل اس بیوی کو سمجھنا چاہیے کہ کثرت مطالبہ زیادہ زیادہ سوال کرنا مطالبہ کرنا یہ لاؤ وہ لانا کچن بدلنا ہے یہ بدلنا ہے فریج بدلنا ہے گھر بدلنا ہے بڑا گھر چاہیے گاڑی چاہیے یہ چاہیے وہ چاہیے اس سے اجتناب کرے, بلکہ قناعت اختیار کرنی چاہیے. قناعت بھائی یہ کنز ہے, یہ ہیرا ہے, خزانہ ہے. اور ایسے ہی عورت کو چاہیے اور مرد کو بھی چاہیے کہ ہمیشہ اپنے سے جو کم تر ہیں ان کو دیکھے, نہ کہ جو ان سے جو اونچے ہیں مالدار ہیں ان کو دیکھے. صحیح امام بخاری امام مسلم کی روایت ہے ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انظروا الى من هو اسفل منکم ولا تنظروا الى من هو فوقکم فانه اجدر الا تزدروا نعمت اللہ علیکم, کہ ہمیشہ جو تم سے کم تر ہیں ان کو دیکھو اور ان کو نہ دیکھو جو تم سے اوپر ہیں. ایسا کرو گے تو اللہ تعالیٰ کی جو نعمت ہے اللہ تعالیٰ تمہیں عطا کی اس کو حقیر کمتر نہیں سمجھو گے. ادھر ہم الٹا کرتے ہیں بھائیو, ہمیشہ دنیاوی امور میں اپنے سے جو اونچے ہیں ان کو دیکھتے ہیں اور دین میں جو ہم سے نیچے ہیں کمتر ہیں ان کو دیکھتے ہیں. ایسے ہی ہر بیوی کو ڈرتے رہنا چاہیے کہ ایسا نہ ہو کہ وہ سبب بنے اپنے شوہر بلکہ اپنی امت کو ہلاک اور تباہی کرنے میں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اول ما اہلک بنو اسرائیل ان امرأة الفقير كانت تكلفه من الثياب والصيغ ما تكلفه امرأة الغني, کہ سب سے پہلے جو بنو اسرائیل تباہ ہوئے اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک فقیرہ یا ایک فقیرہ عورت مالدار عورت کی طرح چلنا چاہتی تھی, اس طرح وہ بھی کپڑے پہننا چاہتی تھی, ہیرے مجوہرات اس کو بھی چاہیے, اس کی وجہ سے یہ بنو اسرائیل ہلاک ہوئے.
یہ ابن خزیمہ نے اپنی کتاب التوحید میں روایت کی ہے اور علامہ البانی نے صحیح قرار دیا. میرے بھائیوں اور بہنوں, تو یہ آپس میں یہ مال کا جو مسئلہ ہے دونوں کو سمجھنا چاہیے, بلکہ آپس میں سمجھا بھی دینا چاہیے شوہر کو کہ ہماری یہی استطاعت ہے اور اس میں کچھ خرچ کرنا ہے, کچھ بچانا ہے اور کچھ ایمرجنسی کے لیے رکھنا, کبھی بھی اچانک کوئی بیماری ہو جائے یا کوئی ایسے حادثات پیش ہو جائیں تو اس میں سمجھنا چاہیے اور زیادہ الجھنا نہیں چاہیے. اللہ تعالیٰ سے آخری میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ دونوں کی زندگی اللہ تعالیٰ پر لطف بنائے, آپ دونوں کو اللہ تعالیٰ دنیا میں سعادت عطا کرے اور آخرت میں بھی سعادت عطا کرے, اور ایسے بیچلروں کے لیے جو غیر شادی شدہ, اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ انہیں مبارک برکت والے خوبصورت اور ساتھ ساتھ دیندار اور اونچے اخلاق والی عورت عطا کرے. آمین یا رب العالمین, وصلی اللہ وسلم وبارک علی عبدک ورسولک محمد.